किसी ने कहा था दोपहर को सुला देती है बच्चों को वो इस डर से गली में फिर खिलौने बेचने वाला ना आ जाए। कभी हमने इन लोगों के दर्द को भी समझा? हमने कभी सीरत के इन पहलुओं पे भी गौर किया? आज हम अपनी बेटी की शादी करते हैं तो उसका जहेज चारपाइयों पे बिछा देते हैं, और हमारे देहातों में रिवाज है कि खातून को कहते हैं कि जाओ पूरे मोहल्ले में, पूरी बस्ती में जाके ढंडोरा दे दो कि बेटी का जहेज देख जाओ। यार दिया तो अपनी बेटी को है और तोहफा दे रहे हैं, लोगों क्यों दिखला रहे हैं? सिर्फ दाद वसूल करने के लिए। मलिक साहब ने, खान साहब ने, चौधरी साहब ने हद कर दी, कमाल कर दी, बड़ा दिया, अपनी बेटी का घर भर दिया। यार तुमने तो दाद वसूल कर ली। चौपालों में, बैठकों में तस्करा भी चला, तंदूरों पे औरतें बातें भी करने लगी, तुम्हारे नाम के झंडे भी गड़ गए, लेकिन तुमने ना सोचा तुम्हारी बेटी का जहेज देखने के लिए यतीम बच्चियां भी आईं। तुम्हारी बेटी का जहेज देखने के लिए उस बूढ़े मजदूर की बेटियां भी आईं जो सुबह उठ करके मजदूरों वाले अड्डे पे जाके बैठ जाता है और उसको बूढ़ा समझ के कोई कबूल नहीं करता, और वो कहता मुझे 10 रुपए कम दे देना, मुझे साथ ले जाओ, लेकिन उसको कोई साथ ले जाने के लिए तैयार नहीं होता। जब धूप खूब चमक पड़ती है और उसे मायूसी होती है कि अब कोई लेने नहीं आएगा, तो वो डब्बा लटका करके रोटी वाला घर जब वापस पलटता है तो कोई जानता है उसके कदम कितने बोझल होते हैं। आज वो अपनी बीवी को घर से निकलते कह के आया था कि जो रकम मिलेगी उसका आटा लेकर के आऊंगा, उसका घी लेकर के आऊंगा। आज वो खाली डब्बा रोटी का वापस जब पलटा के ले जा रहा होता है, उसके लिए घर की दहलीज नहीं होती, पुलसरात होती है, और अंदर लोगों के कपड़े सी सी के और लोगों के घरों के बर्तन मांज मांज के अपने जहेज की चीजें बनाने वाली बेटियां जब अपने बाप को यूं आज भी खाली आता हुआ देखती हैं, तो जो कचोके उनके दिल पे लगते हैं उसका मदावा किसके पास है? तुमने तो दाद वसूल कर ली, लेकिन तुम्हारी बेटी का जहेज देखने के लिए उस मजदूर की बेटियां भी गई। तारा टूटता सबने देखा, ये ना देखा एक ने भी, किसकी आंख से आंसू टपका, किसका सहारा छूट गया। काश के उन दर्दमंदों का भी हमने हाल पूछा होता और उन दुखियों के रिश्ते हुए जख्मों पर भी हमने मरहम रखी होती और हुजूर की सीरत के पैगाम को हमने समझा होता, और हम अपनी मुआशरत और अपने इर्द गिर्द के माहौल के अंदर इन चीजों को, अपने मोहल्ले और अपनी गली के अंदर इन चीजों को देखा होता। साहेब, रात की तन्हाई के अंदर गरीब के घर में जाके जो है वो पैसे फेंक आना, ये बहुत मुश्किल काम है। इससे मुआशरे में दाद नहीं मिलती है। लोग जो है वो अखबारात में इश्तिहार नहीं छपाते हैं, ये मुश्किल काम है। इसलिए इंसान इस मुश्किल घाटी नहीं चढ़ता है। अल्लाह ताला सूरतुल बलद में इरशाद फरमाया, फलक्तहा मल अक़बा वमा अदराका मल अक़बा फक्कु रक़बा। अल्लाहु अकबर। ओ इतआमुन फी यौमिन ज़ी मस्ग़बा। ये मुश्किल घाटी है। किसी फंसे हुए की गर्दन छुड़ाना है, किसी लाचार के काम आना है, किसी दुखी के काम आना है। मेरे और आपके आका और मौला हुजूर खत्मुल मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद पढ़ने जा रहे हैं, रास्ते के अंदर एक यतीम बिलखता बच्चा देखा। हुजूर रुक गए, सर पे शफकत का हाथ रखा, पूछा बेटे आज ईद का दिन है, तुम रो रहे हो? कहा मेरा बाप फला गज़वे में शहीद हो गया, मेरी माँ का साया भी सर पे नहीं, भरी दुनिया में यहाँ मेरा कोई नहीं है। दीवार के साथ लग के बिलख रहा है। ईदगाह में इंतजार हो रहा है, हजारों लोग मुंतजर है। आका करीम ने दिल जोई यतीम को, यतीम की दिल जोई को इतना मुकद्दम समझा कि उसको लेके वापस घर आए और आके कहा कि इसको लिबास दिया जाए, इसको खाना खिलाया जाए, और उसको जिस जैसा हसनैन करीमैन को लिबास दिया गया था ऐसा उस बच्चे को पहनाया गया, खाना खिलाया गया। हुजूर ने एहसास महरूमी दूर करने के लिए मजीद उसके सर पे शफकत भरा हाथ रखा और मुस्कुराते हुए फरमाया, क्या बेटा तू इस बात को पसंद नहीं करता कि मोहम्मद तेरा बाप लगे, आयशा तेरी माँ लगे और फातिमा तेरी बाजी लगे? उसने कहा ये रिश्ते मिल जाएं तो और क्या चाहिए? कहा आज के बाद ये तेरे रिश्ते ठहरे। एक उंगली से हसनैन को लगाया है, एक उंगली से वो यतीम बच्चा है। हुजूर ईदगाह की तरफ बढ़ रहे हैं और भी बच्चे अपने माँ बाप के साथ जा रहे हैं। ये यतीम जुबान हाल से कहता है था तो यतीम, लेकिन यतीमी का मजा आ गया, मुस्तफा की उंगली थाम के जा रहा। तो हुजूर अलैहिस्सलाम की सीरत जब नस्ल नौ के सामने रखें, आज सिसकती इंसानियत की बात होती है तो आज दुनिया इसकी बात करती है। तो आइए अपने आका की सीरत को इस रूप के अंदर देखें और पढ़ें और उसकी खुशबू को फैलाएं और नस्ल नौ को बताएं कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस तरह दुखियों के दर्द बांटने वाले थे और लाचारों, यतीमों और मिस्कीनों के किस तरह काम आने वाले थे। समालुल यतामा इस्मतुल लिल अरामल, बेवाओं के आसरे थे,
اور غریب ہو کہ یتیم ہو کے یتیم پرور تھے. یہ 9 سال کی عمر ہے حضور کی. اس وقت کہا جا رہا ہے حضور کے لیے سمال الیتامہ، یتیموں کا سہارا اور آسرا ہیں. تو آقا کریم علیہ السلام نے ہمیں سیرت کے جو رخ دیے، سیرت کے جو انداز سکھائے. یار حضور کے تو معجزات بھی ہم دیکھیں تو وہاں بھی سیرت نکھرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. میری بات اگر طول نہ پکڑے تو مجھے ابو ہریرہ یاد آ رہے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. فرماتے ہیں کہ ایک دن حال یہ ہوا کہ پیٹ میں کچھ بھی نہیں تھا. کئی دن گزر جاتے صفہ کے چبوترے پہ بیٹھنے والے لوگوں کہ ان کو کھانے کے لیے اور پینے کے لیے کچھ میسر نہ آتا. کہتے ہیں میں مسجد نبوی کے ایسے زاویے پہ آ کے بیٹھ گیا جہاں لوگوں کا گزر ہوتا تھا. آرزو یہ تھی کوئی گزرتا ہوا شخص میرے چہرے کو پلٹ اور میرے من میں اتر جائے. ہستی پلکوں کے نیچے غم بھی پلتے ہیں مگر کون دیکھتا ہے اتنی گہرائی میں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں بھوک سے نڈال تھا، قبر سیدھی نہیں ہو رہی تھی اور سوال کرنا میری غیرت کے منافی تھا. میرا خیال تھا کہ کوئی گزرتا ہوا میرے حالات سے آگاہ ہو جائے گا. خیر لوگ گزرتے گئے. میں نے کہا کوئی بات کرنی چاہیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے. میں نے ان سے قرآن مجید کی کوئی آیت پوچھی. انہوں نے آیت بتائی اور آگے بڑھ گئے. شاید وہ جلدی میں تھے اور جو میرا مسئلہ تھا وہ معلوم نہ ہو سکا. پھر میں منتظر رہا. حضرت صدیق اکبر آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. میں نے ان سے کوئی مسئلہ شرعی پوچھ لیا. انہوں نے بھی مسئلہ بتایا اور آگے بڑھ گئے. میں نے سوچا میرا مسئلہ تو وہیں رہ گیا. کہتے ہیں اب میں پریشان تھا کہ ایک جانب سے روشنی اٹھی اور دل و قلب و نگاہ کا مرشد اولین آ گیا. حضور تشریف لے آئے تو میں نے حضور سے بھی کوئی مسئلہ ہی پوچھا. حضور نے میری جانب غور سے دیکھا اور پھر مسکرا کے بولے ابو ہریرہ بھوک لگی ہوئی ہے؟ جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑھیں اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام. کہا ابو ہریرہ بھوک لگی ہوئی ہے؟ میں نے عرض کی جی حضور بھوک لگی ہے. فرمایا میرے پیچھے پیچھے آ جاؤ. پھر اگلا واقعہ آپ نے علماء سے سنا ہے. دودھ کا ایک پیالہ تھا. گھر والوں سے پوچھا, انہوں نے کہا یہ دودھ ہی ہے. کہا ابو ہریرہ؟ میں نے کہا جی حضور. کہا جاؤ صفہ والوں کو بھی بلا لاؤ. کہتے ہیں دودھ کا پیالہ دیکھ کے تو خوشی ہوئی, لیکن 70 لوگ تھے صفہ کے چبوترے پہ بیٹھے. میں ان کو بلا لایا تو حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ہاتھ میں پیالہ دیا. کہا ابو ہریرہ دائیں سے شروع ہو جاؤ. میں ایک شخص کو پیالہ دیا, دل دھڑک رہا ہے کہ بھوک کی شدت ہے, لیکن جب اس نے پیالہ اپنے منہ سے لگایا اور دودھ پیا تو میں نے دیکھا کہ ایک قطرہ بھی کم نہ ہو. دل کو تسلی ہو گئی. دوسرے کو, تیسرے کو, 70 آدمی دودھ پی گئے لیکن دودھ کم نہیں ہوا. لگتا ہے رب نے اس پیالے کا تعلق کوثر کی نہر سے جوڑ دیا تھا. حضرت ابو ہریرہ فرماتے 70 آدمی پی گئے تو حضور نے مجھے فرمایا ابو ہریرہ کون باقی؟ میں نے عرض کی حضور ایک میں باقی, ایک آپ باقی. فرمایا کہ تم بھی پیو. کہتے میں نے پیا اور رج کے پیا. حضور نے کہا اور پیو. میں نے پھر پیا, سیراب ہو کے پیا. حضور نے فرمایا پھر پیو. فرمایا پھر پیو. میں نے کہا مجھے قسم ہے اس رب کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے, میرے میں ایک قطرے کی گنجائش بھی نہیں ہے. تو حضور نے میرے ہاتھ سے پیالہ لیتے ہوئے نوش جاں کیا. اللہ اکبر. ایک پیالہ 72 کے لیے کافی ہو گیا. یہاں سیرت کا بھی پہلو ہمارے سامنے آتا ہے. ایک تو طرف حضور کے معجزے کا پہلو ہے کہ ایک پیالہ 72 کو کافی ہو گیا, اور سیرت کا یہ پہلو بھی کبھی نہ بھولیے, 2 جہاں کا سردار ہے, 71 آدمیوں کا جوٹا پی رہا. یہ پہلو بھی نگاہوں میں رہے اور حضور کی سیرت کو معاشرے میں چھڑک دیں اور آقا کریم علیہ السلام کی جمال سیرت کی کہ روشنی کائنات کے اندر بانٹ دیں اور حضور علیہ السلام کی محبت کا چراغاں کرے. اقبال کہتا ہے اگر تم چاہتے ہو کہ حضور علیہ السلام کا پیار نئی نسل کے اندر منتقل کیا جائے تو پھر یہ کام تمہیں کرنے پڑیں گے کہ ان کو کثرت سے درود پڑھنے کی ترغیب دی جائے گی, حضور کے حسن و جمال کا تذکرہ سنایا جائے گا اور حضور کی سیرت کی خوشبو ان تک پہنچائی جائے گی. اور میں کہتا ہوں حضور کے مناقب اور فضائل کی کہانی ان تک پہنچائی جائے گی, رکھی جائے گی, اور عظمت مصطفیٰ کے قصیدے ان کے سامنے رکھے جائیں گے. یہ محافل نعت اور یہ مجالس نور اور یہ محافل میلاد نئی نسل کے اندر جو ہے وہ حب رسول کو داخل کرنے کا زود اثر ذریعہ ہے, اور ان کے نتائج اگر ہم حاصل کر پائیں اور ان کو ہم مؤثر انداز سے منعقد کریں اور ہماری محافل کے اندر جو کچھ چیزیں شامل ہو گئی ہیں جو اس کی روح کو مسخ کر رہی ہیں ان کو دور پھینکیں اور پھر اس سے زود اثر نتائج حاصل کر کے حب رسول کے چراغاں نئی نسل کے اندر کیا جا سکتا ہے.
اور یہ بات آپ کو بتاؤں کہ امت کی وحدت کی علامت ہی محبت رسول ہے. اور کائنات کے اندر اگر روشنی اور اجالے چاہتے ہو، اقبال نے سارا فلسفہ اسے ایک شعر میں نچوڑ دیا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و